सरकारी तो आरब से लगा हमने सर की विलादत के बाद सहादत हुई तो साहब एक राम अर्ज करते हैं कि यार सुनता ही सकता
جب میری پیدائش جب میری ولادت ہوئی اس وقت اللہ رسول اپنے ملائکہ کے ساتھ اوپر درود و سلام بھیج رہے ہیں۔ میں اسی بات سے اپنی بات کو سمیٹتا ہوں۔ سید مبارک حسین آئے اور اپنی تقریر کا مظاہرہ کیا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ ملائکہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ۔ بے شک آپ کے لیے مومنوں کے لیے اگر کوئی آئیڈیل کوئی نمونہ ہے تو وہ آقا نامدار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پورے مسلمانان عالم کے لیے پوری دنیا کے لیے نمونہ آئیڈیل ہے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح اخلاق اور مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی نہیں جان سکتا۔ اگر دنیا کے پورے درختوں کو قلم بنا لیا جائے اور سمندروں کو سیاہ بنا لیا جائے پھر بھی آپ کی تعریف پوری نہیں ہو سکتی۔ اللہ رب العزت آپ کی تعریف کو اتنا بلند، اللہ رب
محبت کرے بس میری اتباع کر اللہ تم سے محبت کرے گا۔ سامعین اکرام، اللہ تعالی رب العزت اس کائنات کا خالق ہے، اللہ رب العالمین اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم رحمۃ للعالمین، ما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، اور نہیں بھیجا ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بلکہ تمام عالم کے لیے رحمۃ للعالمین بنا دیا۔ رحمۃ للعالمین ہے کی کیا دلیل ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جتنے بھی پہلے آئے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے قبل جتنے بھی نبی آئے تھے، وہ اللہ کی صفت کی صفت ظاہر کرے، لیکن حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کی ذات کو ظاہر کرے۔ اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب آدم علیہ السلام چھینکڑ اور کیچڑ اور پانی میں تھے تب سے ہی میں تھا، کیونکہ یہ سب چیزیں یہ کائنات میرے نور سے پیدا ہوئی سے ہے۔ جب آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ پیدا کرتے ہیں تبھی بھی کلمہ لگا ہوا ہوتا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کے معنی ہوتے ہیں نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے، اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، نہ کہ تھے رسول ہیں اور ہمیشہ رہیں گے تا قیامت تک۔ اور یہ تو بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم دین اسلام کو دائے دنیا میں اور صحابہ اکرام کے ذریعے پھیلائے، لیکن اس ہندوستان کی سرزمین پر اولیاء اللہ نے دین اسلام کو پھیلایا ہے۔ لا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون، اللہ کے جو ولی ہوتے ہیں انہیں کسی بات کا ڈر نہیں ہوتا، کیونکہ انہیں ڈر کرے گا نا وہ تو ہمیشہ وہ گناہ سے محروم ہوتے ہیں، وہ تو ان کو تو اللہ سے تعلق رہتا ہے صرف، کیونکہ وہ جو جن کو پھیلانے والے تھے وہ ولی کرام تھے۔ اور ولی جب بنتے ہیں جب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں مکمل فنا ہو جاتے ہیں اور عاشق رسول بن جاتے ہیں جب ولی اللہ بنتے ہیں۔ یہ فیضان نظر تھی یا وقت تک کی کرامت سکھلائی کس نے اسماعیل کو آداب شخصن تھی، بجز حب نبی تکمیل ایمان ہو نہیں سکتا، بجز حب نبی تکمیل ایمان ہو نہیں سکتا، خدا کو ماننے والا مسلمان ہو نہیں سکتا، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کائنات کے سرور عالم ہیں۔ کائنات ایک ہے تو ظاہر سی بات ہے کائنات کو بنانے والا بھی ایک ہے اللہ رب العزت، لیکن کائنات کو جو رحمت دینا ہے جس کو جس کے لیے کائنات بنائی گئی ہے اس کے سرور عالم بھی تو ایک ہونے چاہیے، وہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ الحمدللہ ملا جنابی مخابل جہاد میلاد تقریبی مقابلہ برائے طلباء پہلے مرکزی اہل سنت جامع مسجد افضل گنج میں منعقد ہوا، جس میں صرف 4 مقررین نے حصہ لیا۔ مولانا باخر صاحب نے پوری تفصیل آپ کو بتا دی ہے، آپ ان چیزوں کا خیال رکھیے۔ اور ایک بات آپ لوگوں کی تقریر سے کہ آپ کو جو بھی لکھ کے دیے تقریر انہوں عنوان نہیں سمجھے، یہ ہیں ہمارے عنوان ہمارا کچھ ہے تقریر کچھ ہے، تو جو لکھ کے دیے آپ کو پریکٹس کروائے وہ بھی جو ہے آج کل صرف جو ہے سیرت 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 یہ ہے، اور یہ سیرت ہی کو لے کے لوگ جو ہے یہ سمجھ رہے کہ ہم بہت بڑی کام کر رہے ہیں، اور میلاد پاک کو نظر انداز کرنا ایک منصوبہ بند سازش ہے جو مسلمانوں کے پاس ایسی طرح آ گئی ہے کہ وہ بغیر جانے بوجھے لاشعوری میں بھی وہی باتیں کرتے ہیں لوگ، تو سیرت اور میلاد کے فرق کو نہیں سمجھتے۔ اس لیے جیسے ہی یہ ہاتھ میں لگا یہ پرچہ انہوں جو ہے سیرت پہ زور دینے لگے، یعنی سیرت کو تو لوگوں کے نزدیک کیا ہے عمل، عمل
अमल, अमल कब काम आता? ईमान पे काम आता। ईमान कब मिलती? मोहब्बत रसूल। और मीरा कैसे मनाते? मोहब्बत रसूल हो तो मनाते। इसको समझना, खाली उन्वान एक जुमले में खत्म हो जाता। मीलाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाना ईमान की अलामत है। तो ईमान किससे है? मोहब्बत रसूल से। और मोहब्बत होगी तो सालगिरह मनाएगा नहीं। हम घरों में सालगिरह नहीं मनाते, कहीं को मनाते? आप अपने बच्चे की सालगिरह मनाते, बाजू के बच्चे की मनाते, तो उससे क्या मोहब्बत हमारे? जिससे मोहब्बत होगी उससे मनाएंगे। तो जिसको सरकार से मोहब्बत होगी वो सरकार की सालगिरह मनाएगा। तो उन्वान ही खत्म हो गया, दलील पूरी मिल गई। अभी सरकारें दो आलम शासन में खुद रोजा रहते थे पीर को, अब चलो हदीस से दलील मिल गई। तो क्या है इस पर कभी भी याद रखो, तकरीर में दलायल कायम करना। आप जो उन्वान दे रहे हैं उसका हक अदा करने के लिए जब दीनी तकरीर करेंगे तो कुरान, हदीस, फिर किसी वली और किसी आलिम हक के उसमें दलील क्या है वो पेश करने से आपकी तकरीर में मजबूती। ये तो बात आपको समझाने की थी, बल्कि आपके उस्ताद को समझाने की बात है। उस्ताद साहब ही ने समझे बिचारे, अगर उन साथ हैं गए तो मैं इनको समझाता था। उन्होंने डायरेक्ट उन्वान जो है सीरत पे चले गए, वाकया तो प्यारे प्यारे बयान किए। और मैं तो समझूंगा इससे भी आपका जहन बनेगा और इससे भी आपको सरकार की खुदबत मिलेगी। तो आप काबिल मुबारकबाद हैं जितने तुलबा हिस्सा लिए, मगर एक बात कहूँगा कि तमाम बच्चों में तकरीरी सलाहियत बदर्जे अतम मौजूद है। इतना तो बोल्डनेस है कि आप लोग स्पीकर पे आके आप इतना बोल रहे हैं, अल्लाह आपको बहुत बड़ा मुखरीर बनाए। और ये तकरीर के प्रैक्टिस को आप जारी रखिए, छोड़ दो मत दीजिए। आपके अंदर मुखरीर छुपा हुआ है, आप प्रैक्टिस करेंगे तो कल आने वाले ज़माने में आप बहुत बड़े खतीब हो जाएंगे। इसकी प्रैक्टिस जारी रखिए और उसके लिए मुताला कीजिए। मुताला करना ज़रा बैठिए आप खामोश। अब आप बोले मैं भी बोला तो फिर खामोश बैठ बोला। तो मैं मुताला करना ज़रूरी है, कसरत से मुताला करना। बाबा खाली एक दो किताब नहीं पढ़ना, जितनी किताबें हो सकती पढ़ना। मुखरीर के लिए मुताले की बहुत ज़रूरत है। और वही मुखरीर कामयाब होता है जिसका मुताला अच्छा होता है। तो आप लोगों में इतनी खूबी है, सब बच्चों में जितने भी हिस्सा लिए, अल्हम्दुलिल्लाह उनके अंदर एक बहुत बड़ा मुखरीर छुपा हुआ है। और आप में बोलनेस है और समझाने की सलाहियत है। अल्लाह ने आपको ये वदियत किया है, इसका शुक्रिया अदा करो। अल्लाह ने हमको इस सलाहियत प्राप्त फरमाई है, लिहाजा ये सिलसिले को जारी रखो। जहाँ मौका मिला यही तकरीर करो। अब आप जो करें ना वो जलसा कोसा भी रहें दो, तकरीर यही करो आप, तो आपकी प्रैक्टिस मजबूत होंगी और आप में और सलाहियत। जैसे जैसे आप उम्र बढ़ेंगी, मुताला करेंगे, अच्छे माहौल में बैठेंगे, मुखर्रिरीन को सुनेंगे, तो आपकी सलाहियत बढ़ेगी। मगर आपके अंदर वो चीज़ मौजूद है, अब उसको बढ़ाना आपके हाथ में है। जहाँ मौका मिला तकरीर शुरू हो जाओ, और नहीं कोई मिला तो आईने के सामने खड़े रह जाओ, तकरीर करो। तो ये सलाहियत आपकी बढ़ेंगी, तरक्की करेंगी, इर्तिखा पाएंगी और आप बहुत अजीम मुखर्रिर बन के उभरेंगे। और इस वक्त अहले सुन्नत जमात को मुखर्रिरीन की सख्त ज़रूरत है, इसलिए आप आगे बढ़िए, काम कीजिए। काबिल मुबारकबाद हैं। अब चूँकि पूरे बच्चे तकरीर अच्छी करे, मुझे फैसला करने में ये दिक्कत हो रही थी, लेकिन देना तो तीन इनाम है, इसलिए जो है ना एक जिसको इनाम नहीं मिला एक ही साहब है, उन्होंने नाराज़ मत हो, उनको गुलदस्ता मिला, अब इससे बढ़ के क्या होना। और सबसे बड़ी बात यह है बाबा कि आप सरकार का जिक्र करें,
سب سے بڑا انعام تو یہ ہے. اور حدیث میں آیا کہ ذکر الانبیاء من العبادہ, کہ انبیاء کا ذکر عبادت میں ہے, عبادت سے تعلق رکھتا ہے. تو آپ نے ایک نبی کا ذکر نہیں کیا, نبیوں کے نبی کا ذکر کیا, افضل الانبیاء کا ذکر کیا ہے, خاتم النبیین کا ذکر کیا ہے. اس لیے آپ کو انعام تو مل گیا, کیونکہ جس پر اللہ کا کرم رسول کا کرم ہوتا ہے وہی سرکار کا ذکر کرتا ہے. تو آپ کو انعام مل گیا. یہ تو چونکہ فارمیلٹی ہے کہ انعام دینا, تو اس لیے مگر میں آپ سے پھر خواہش کروں گا, بابا جتنے بھی مقرر ہیں آپ لوگ, الحمدللہ آپ میں صلاحیت ہے, آپ مایوس مت ہوئیے, جہاں موقع ملا تقریر کیجیے, اور جہاں جہاں بھی تقریر کا مقابلہ ہو رہا ہے اس میں حصہ لیجیے. یہ مت سوچیے ہم فرسٹ آتے سیکنڈ آتے انعام پاتے نہیں پاتے, یہ سب مت دیکھیے, بس حصہ لیجیے پریکٹس کے لیے, اپنے آپ کو بڑھانے کے لیے. تو یہ ساری چیزیں آپ جو ہیں یہاں افضل گنج کو بھی تشریف لائیے, ہر اتوار کو صبح جو ہے یہاں 11 بجے پروگرام ہوتا ہے, آپ یہاں بیٹھیں گے تو بھی بہت ساری چیزیں سیکھیں گے. ہزار کتابیں آپ کا پڑھنا الگ ہے, اگر یہاں بیٹھیں گے تو ایک دو لفظ میں ساری کتابوں کا مواد مل جائے, تو اس سے بھی بڑا فائدہ ہوتا ہے اجتماع سے, اور اس میں بیٹھیں گے تو بھی آپ کی اور صلاحیت بھی بڑھے گی. اور ہم تو چاہتے ہیں کہ ہمارے مقرر بنے, موقع ملا تو ہم آپ کو موقع دیں گے تقریر کرنے کا, آپ کی صلاحیتوں کو ابھارنے کا, تاکہ ہمارے اہل سنت کے عظیم مقرر سامنے آئیں اور اہل سنت جماعت کی خدمت انجام دے کے عقائد اہل سنت جماعت کی ترویج کریں, اشاعت کریں, پھیلائیں. قابل مبارکباد ہیں آپ تمام طلباء جو بھی حصہ لیے, میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں, آپ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں, آپ کے ماں باپ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جو ماں باپ آپ کو بھیجے, اور آپ کے اساتذہ کا بھی جو بھی تیاری کرے ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں, آپ کے مدرسوں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ہمارے اس میلا جنامی مقابل جات میں آپ کو یہاں بھیجا, تو قابل تحسین ہے, قابل مبارکباد ہیں. اللہ آپ لوگوں کو سلامت رکھے, لیکن اپنے گھروں میں عید میلاد النبی منائیں گے, کھیر پوری بنائیں گے, بنائیں گے نا, اور اپنے گھر کو روشنی سے مزین کریں گے, آراستہ کریں گے. اب ہر سنی 12 ربیع الاول کو بلکہ 1 ربیع الاول سے روشنی شروع کر دو, روشنی لگاؤ گھر پہ اور جھنڈی لگاؤ, تاکہ معلوم ہو جائے کہ یہ میلاد النبی کو ایمان کی علامت سمجھتے ہیں. اس کا اظہار بھی کیجیے عمل سے, اور یا رسول اللہ کے نعرے بلند کریے. گھروں میں درود پاک کے دستخط لکھائیے, آپ تو مقرر ہیں, اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ, اپنے ماں باپ کے ساتھ درود کا دستخط لکھا کر درود پڑھیے, اس کے بعد تقریر کیجیے, اس کے بعد کھڑے رہ کر سلام پڑھیے. یہ روزانہ کیجیے 12 دن تک, نمازوں کی پابندی کیجیے, ماں باپ کی خدمت کیجیے, اور جو مدرسے میں پڑھ رہے ہیں پڑھیے, سرکار کے کرم سے آپ اعلیٰ درجے سے کامیابی پڑھیں. دنیا کی پڑھی پڑھیے, دنیا کی پڑھی پڑھنا کوئی وہ نہیں ہے, سب پڑھنا چاہیے, لیکن پہلے سنی بنیے, اس کے بعد سب پڑھی پڑھیے. تو ان کو یاد رکھیجیے, کیجیے میلاد النبی زور و شور سے منائیے, اور بتائیے کہ ہمارا گھر میلاد منانے والوں کا گھر, یہ غلام رسول کا گھر ہے. تو روشنی کیجیے, جھنڈے لگائیے, اور جہاں جہاں محلے میں جلوس نکالیجیے, درود کے دسترخوان بچھائیے, پکوان کیجیے, اور چندہ دیجیے, جو بھی آیا اس کو دیجیے چندہ, جو بھی آیا میلاد منا رہا ہوں لو بھائی, جو ہمارے سے 5 روپے ہوتے ہیں ہم سے 10 روپے ہوتے ہیں, ہر ایک کو دیجیے, تاکہ حوصلہ بڑھے اور میلاد منانا عام ہو جائے. یہ وقت کے تقاضے ہیں, کر رہا ہوں میں اب اس خوش نصیب مقرر کا اعلان کرتا ہوں جنہوں نے انعام سوم حاصل کیا ہے, وہ ہے محمد وحید الدین صاحب, تشریف لائیے.
محمد وحید الدین صاحب. ہاں یہ انعام جو آپ حاصل کرنا ہے یہ چٹھی رکھ کے میلاد میدان میں 21 دسمبر بروز جمعہ صبح 10 بجے 12 بجے لیول آ رہی ہے, آپ تشریف لا کر یہ چٹھی بتائیں گے تو انعام ملے گا. آپ تشریف لانا اپنے ماں باپ کے ساتھ, رشتہ داروں کے ساتھ, اس کے بعد محلے میں بھی اعلان کرنا. ہمارے پوسٹر ہیں, پوسٹر لے جائیے اپنے محلے میں بھی لگائیے, اور یہ چٹھی آپ حفاظت سے رکھیے, اور اس کو جب بتائیں گے تو آپ کو انعام اور سمجھ دی جائے گی. تو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں وہی جی آپ کو. الحمدللہ اچھی تقریب کرے آپ کے ساتھ خدا. اور دوسرے انعام دعا حاصل کیا ہے جس خوش نصیب نے, وہ ہے سید مبارک حسین. سید مبارک حسین آئے میلاد میں جمع کے یہ انعام لے جانا دینا. تو پہلے بچے نہیں لینا صبح آ جاؤ بابا. اور انعام اول حاصل کرنے والے خوش نصیب مخلص, الحمدللہ انداز بڑا پیارا ہے اور بہت اچھے مخلص ہو سکتے ہیں پریکٹس کرے تو, وہ سید محمد احمد قاضی. ان کا نام محمد بھی ہے احمد بھی ہے. اور سرکار زمینوں میں محمد ہے, آسمانوں میں احمد ہے. مبارک ماشاء اللہ, اللہ اللہ آپ کو جزاک کرے, اللہ آپ کو بڑا مخلص بنائے, اور اپنی تعلیم کو جاری رکھیے, اور میلاد میدان تشریف لا کر انعام حاصل. اور یہ بات یاد رکھیجیے تو انعام حاصل اگر آپ لوگ میلاد میدان پہ آ کر انعام اور سند نہیں لیں گے تو دوبارہ ہم نہیں لیں گے, دیں گے آپ وہاں جو تقسیم کر دیں گے, دوبارہ آپ آ کے ہم کو تنگ نہیں کرنا. میں نہیں آیا تھا, وہ گھر میں کام تھا, وہ میں کہیں گاؤں کو چلے گیا تھا, یہ نہیں بات کرنا. اسے انعام جو انعام لینے نہیں آئے گا ان کا انعام پھر دوبارہ نہیں دیا جائے گا, وہیں آ کر انعام حاصل کر لیجیے. اور اس جلسے میں زیادہ سے زیادہ اپنے دوست احباب کو, خواتین کے لیے پردے کا انتظام ہے میلاد میدان تلوت پر 12 ربیع الاول 21 دسمبر بروز جمعہ, آپ تمام حضرات تشریف لائیں اور دیجئے تمام لوگوں کو دعوت, اور خود بھی تشریف لائیں. بھائی سب کو آپ بات میں انہوں لگاتے, ہاں لگائیے, لے کے آپ گھر کے دیوار خانے میں مت سجائیے, اس کو لگائیے جہاں بھی مسجدوں میں لگائیے. ہاں لگائیے بابا, کیونکہ وہ بڑا مہنگا رہتا ہے. تو میلاد میدان تشریف لائیں اور دوست احباب کو دعوت دیں, خود بھی آئیں اور جلسے کو شروع سے آخر تک اختتام تک بیٹھ کر اٹینڈ کریں, کیونکہ وہ دن ہمارا عید میلاد النبی کا دن ہے. ایک دوسرے کو خوشی سے مبارکباد پیش کریں, وہ جلنے والے جلتے رہیں, ان کو جلانا, ان کو جلائیں گے تو زیادہ ثواب ہوگا, کیونکہ سرکار کی خوشی سے جلنے والے کو تو جلانا. تو اس چیز کے پابند, اور انعام جو ہے حاصل کر لیجئے, اگر نہیں آئیں گے تو پھر ہم انعام آپ کو دوبارہ نہیں دیں گے. میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں, صلاۃ و سلام کے لیے کھڑے ہو جائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کلین مرکزی مجلس اہل سنما عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم اور میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں میلاد انعام قابل زیارت منعقد کی ہے, جس کا آج چوتھا میلاد تقریری مقابلہ شاہجہاں فنکشن ہال میں منعقد ہے, اور اس میں طالبات حصہ لے رہی ہیں.
تمام طالبات کو جو تخیر کرنے کے لیے آئے ہیں، میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مہینے کی آمد پر مبارکباد پیش کی جاتی ہے۔ تمام طالبات جو یہاں پر موجود ہیں، اگر وہ ابھی نام نہیں لکھائے ہیں، یہاں پر آ کر نام درج کروا لیں۔ کلین مرکزی مجلس اہل سماعت میلاد مقابلے اس لیے رکھتی ہے تاکہ طلباء و طالبات میں لکھنے پڑھنے کا شعور بیدار ہو، دین کی طرف رغبت ہو، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہو۔ کیونکہ اصل ایمان سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت پر ہے۔ جو سرکار سے محبت نہیں رکھتا، صرف نماز پڑھتا، اس کی نماز قبول نہیں ہوتی۔ کوئی عبادت بغیر سرکار کے محبت کے قبول نہیں ہوتی۔ اور جو لوگ میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مخالف ہیں، یہ جھنڈے کیوں لگانا، یہ روشنی کیوں کرنا، کھیر پوری کیوں بنانا، فاتحہ کیوں دینا، یہ لوگوں کی بھی نمازیں قبول نہیں ہوتیں، وہ رات بھر بھی سجدے کرے۔ نماز اس کی قبول ہوتی ہے جو رسول پاک کی ولادت کی خوشی مناتا ہے۔ یہ بات بھی ذہن نشین کرتے جائیے۔ اور ایسے لوگ جو سرکار کی میلاد نہیں مناتے، ان سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے اور نہ تعلق رکھنا چاہیے۔ جو میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشی نہیں مناتے، ہم ان کی خوشیوں میں شریک نہیں ہونا چاہیے، نہ ان کو خوشی کے موقع پہ بلانا چاہیے، نہ ان کی میت میں جانا چاہیے، نہ ان سے رشتہ داری رکھنا چاہیے، نہ ان کے پیچھے نماز پڑھنا، نہ کوئی تعلق نہیں ہے۔ جو سرکار سے خوش نہیں ہے، وہ کتنا بڑا دوزخی ہے۔ لہذا اہل سنت الجماعت کے عقیدے پر قائم و دائم رہیے، ہمیشہ اہل سنت الجماعت کے عقیدے کو رہیے۔ یہی مذہب حق ہے، اس لیے کہا جاتا ہے حق جماعت، حق جماعت اہل سنت الجماعت۔ تو یہ بچیوں کو سیکھنا ضروری ہے۔ آج کل بچیوں کے، عورتوں کے پروگرام رکھ کر یہ جماعت اسلامی کے، تبلیغی جماعت کے، اہل حدیث کے خواتین جن کو خود نالج نہیں ہے، وہ نالج دینے کے لیے آ جاتے ہیں، اور ہم بھی خامخواہ کے ان کو دیندار مسلمان سمجھ کر ان کے قریب ہوتے ہیں۔ تو یہ جتنی جماعتیں ہیں، یہ جماعت اسلامی، تبلیغی جماعت، اہل حدیث، یہ مسلمان نہیں ہیں۔ اگر کسی کو پوچھنا آیا تو میرے گھر پہ آ کے پوچھو، مگر سمجھ لو کہ اچھی طرح یہ مسلمان ہیں۔ اور سمجھنا آئے تو جامع مسجد افضل گنج میں ہر اتوار کو صبح 11 بجے آئیے، تمام باتیں سمجھ میں آئیں۔ یہ ہماری غلط فہمی ہے، ہماری غلطی ہے کہ ہم ان لوگوں کو مسلمان اور دیندار سمجھ رہے ہیں۔ یہ لوگ نہ مسلمان ہیں نہ دیندار ہیں، دھوکے باز ہیں۔ اور ان باتوں کو ہی بچانے کے لیے کلین مرکزی مجلس اہل سماعت یہ پروگرام کرتی ہے۔ آپ میلاد تقریری مقابلے میں شرکت کے لیے خواتین، آپ وہ باہر بیٹھیے، باہر بیٹھیے، باہر بیٹھیے، جو پردہ چھوڑ دو بابا۔ میلاد تقریری مقابلے میں شرکت کے لیے جو خواتین، وہ جو بچیاں طالبات تشریف لائے ہیں، ابھی کچھ دیر میں مقابلہ کا آغاز ہوگا۔ میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ لوگ بڑی ہمت سے تقریر کرنے کے لیے، میلاد تقریری مقابلے میں شرکت کے لیے آئے ہیں۔ ان کا استقبال کرتا ہوں اور شکریہ ادا کرتا ہوں، ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، ان کے ماں باپ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، اور ان کے معلمات،
ٹیچر کا بھی شکریہ، ان کے مدرسوں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں جو اپنے اسٹوڈنٹس کو، طالبات کو یہ حوصلہ دے کر بھیجے ہیں کہ وہ تقریری مقابلے میں حصہ لیں۔ یہ بڑی خوش آئند بات ہے کیونکہ اہل سنت الجماعت کو مقررات کی یعنی تقریر کرنے والی بچیوں کی سخت ضرورت ہے۔ تقریر کے ذریعے سے ہی دینی معلومات بہم پہنچائی جا سکتی ہیں، یہ ایک تبلیغ کا ذریعہ ہے، اور تقریر اس لیے کرنا ہے تاکہ سرکار کی محبت لوگوں کے دلوں پہ جا گزی ہو جائے، بیٹھ جائے، اور دین عام ہو، اہل سنت کے طریقے عام ہوں۔ تقریر کا ذریعہ یہ بڑا مؤثر ہوتا ہے۔ لہذا آپ بچیاں جو آئے ہیں وہ بڑی خوش آئند بات ہے، الحمدللہ بچیوں میں زیادہ جوش پایا جاتا ہے، اللہ آپ کے جوش کو سلامت رکھے اور آپ کی عمر دراز فرمائے، آپ دین کی تبلیغ کرتے رہیں، اہل سنت جماعت کی نشو و اشاعت میں اپنا حصہ لیتے رہیں، اور جہاں موقع ملا یہ تقریر کرتے رہیے، اپنے گھر میں لوگوں کو جمع کر کے میلاد کے بارے میں بتائیے۔ میلاد کا مہینہ شروع ہو رہا ہے، روزانہ اپنے گھر میں درود پاک کا دسترخوان بچھائیے، اپنے گھر والوں کو لے کر، اپنی بہنوں کو، بھائیوں کو لے کر درود شریف پڑھیے، اس کے بعد تقریر کیجیے سرکار کی محبت میں، پھر کھڑے رہ کے سلام پڑھیے، فاتحہ دیجیے، اور 12 ربیع الاول کو تو شاندار پیمانے پر عید منائیے، اپنے گھر میں روشنی کیجیے اور جھنڈے لگائیے، کھیر پوری بنا کر فاتحہ دلائیے۔ یہ سب جائز ہے، جو اس کی مخالفت کرتا ہے وہ دراصل سرکار کی دشمنی میں لگا ہوا ہے، اس لیے یہ چیزیں جائز ہیں اور یہ کرنا ہمارے لیے ضروری ہے۔ اس واسطے آج کا عنوان رکھا گیا ہے میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم منانا ایمان کی علامت ہے۔ الحمدللہ آپ لوگ تیار ہو کر اس عنوان پر حاضر ہوئی ہیں، میں تمام طالبات کے حوصلوں کو باہمت سمجھتا ہوں کہ آئے ہیں، گھبرائیے مت، ڈائس پر اسپیکر رکھا ہوا ہے، آج کے کنوینر ہیں اس مقابلے کے جناب محمد علی قیصر قادری ایڈوکیٹ، وہ جس طالبہ کا نام پکاریں گے وہ مقررہ ڈائس پہ تشریف لائیں اور اسپیکر کے سامنے ٹھہر کر تقریر کریں۔ 5 منٹ کا وقت دیا جا رہا ہے، 5 منٹ میں اپنی تقریر کو تکمیل کر لیں، 5 منٹ میں اپنی تقریر کو تکمیل کر لیں، اگر 5 منٹ سے زیادہ ہو گیا تو ہم یہاں سے اشارہ کریں گے، آپ سمجھنا اور اپنی تقریر ختم، اگر اس کے بعد بھی تقریر جاری رکھیں گے تو نمبرات میں کمی ہوگی، اور آپ تقریر کر کے گھر مت جائیے، یہیں بیٹھیں رہیں، کیونکہ یہیں انعامات کا اعلان کیا جاتا ہے، کون انعام اول آئے، کون انعام دوم لیے، کون انعام سوم حاصل کیے، تو انعامات کا اعلان یہیں کیا جائے گا، اور ہم یہاں ایک چٹھی دیتے ہیں، وہ چٹھی سنبھال کر رکھیے، 12 ربیع الاول 21 دسمبر بروز جمعہ، 12 نومبر 21 دسمبر بروز جمعہ صبح 10 بجے آپ میلاد میدان خلوت گراؤنڈ پر اپنے بھائی یا والد کو، کسی کو بھیج کر وہ چٹھی دیں تو انعامات اور اسناد وہاں تقسیم کی جائیں۔ آپ باپردہ ہو کر جلسے میں آ سکتی ہیں، اپنی تمام بہنوں کو آپ بھی آئیں جلسے میں، مرکزی جلسہ ہوتا ہے 12 ربیع الاول کا عید میلاد النبی کے عنوان پر، جو 34 سال سے جاری ہے، جو صرف یہ ذہن دینے کے لیے کہ اہل سنت جماعت والے ہی 12 ربیع الاول کو عید کی عید مانتے ہیں، عید میلاد مانتے ہیں، تو آپ بھی اپنے گھروں میں عید منائیے اور عید کی خوشیاں بکھیرنے کے لیے 12 ربیع الاول کو 21 دسمبر جمعے کے دن صبح 10 بجے
میلاد میدان اپنے ساتھیوں، دوستوں، محلے والوں، ماں باپ کے ساتھ تشریف لائیے اور ہمارے جلسے کا ایڈورٹائزمنٹ کیجیے، لوگوں کو دعوت دیجیے۔ زنانے کا انتظام رہتا ہے اور آج کا عنوان ہے میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم منانا ایمان کی علامت ہے۔ تو میں آپ تمام لڑکیاں اگر تیار ہیں تو میں پہلا نام میں پکارتا ہوں اور اس کے بعد کنوینر صاحب نام پکاریں گے۔ جیسے ہی پانچ منٹ ہوں گے ہم اشارہ کریں گے، آپ اپنی تقریر کو روک دیں ورنہ نمبرات میں کمی واقع ہو سکتی ہے۔ اور آج الحمدللہ کتنے جو طالبات نے ابھی نام نہیں لکھایا ہے وہ آ کر یہاں نام لکھا لیں، اپنا نام درج کروا لیں۔ میں سمجھتا ہوں پورے آگے ہیں نا، یہاں لکھا ہوا۔ تو آپ بالکل تیار ہو جائیے، میں پہلے مقررہ جو میلاد تقریری مقابلے میں حصہ لینے والی ہیں، عنوان ہے میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم منانا ایمان کی علامت ہے، ان کو آواز دے رہا ہوں۔ آج کی میلاد تقریر مقابلے کی پہلی مقررہ ہیں عائشہ فاطمہ محمد عبد الباری۔ عائشہ فاطمہ محمد عبد الباری تشریف لائیں اور اپنی تقریر کا آغاز کریں۔ الحمدللہ، کلہن مرکزی مجلس اہل سنت جماعت کے زیر اہتمام میلاد انعامی مقابلے جات کا آخری میلاد تقریری مقابلہ اختتام پذیر ہوا۔ اللہ کے فضل سے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں 10 طالبات نے اس میں حصہ لیا اور میں تمام طالبات کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ الحمدللہ آپ تمام بچیوں نے بہترین مظاہرہ کیا، آپ نے جو تقریر کی ہے اس سے آپ کے نالج کا اور آپ کی جو ہے حوصلے کا اظہار ہوتا ہے۔ اس سلسلے کو جاری رکھیے اور جہاں موقع ملا تقریر کیجئے اور اہل سنت جماعت کے عقائد کو اسی طرح پھیلاتے رہیے۔ تمام بچیوں نے بہترین مظاہرہ کیا ہے اور فیصلہ کرنا کے لیے چند باتیں دیکھی جاتی ہیں، اس بنیاد پر فیصلہ کیا جاتا ہے، مگر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ نے اسٹیج پر آ کر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کیا ہے، یہی سب سے بڑا اللہ کا تحفہ اور انعام ہے۔ یہ سمجھیے آپ، اگر انعام نہیں ملا تو مایوس مت ہوئیے، بلکہ یہ سمجھیے کہ ہم نے ذکر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم بلند کیا اور ہم اس میں شامل ہو گئے، جیسا کہ اللہ نے ارشاد فرمایا اور رفعنا لک ذکرا۔ یہ ہماری خوش نصیبی ہے، آپ کی خوش نصیبی ہے کہ ہمارے لبوں پہ ذکر مصطفیٰ ہے جس کے بلند کرنے کی ذمہ داری اللہ تبارک و تعالیٰ نے لی ہے اور وہ اللہ نے ہم کو ذریعہ بنایا ہے، یہ ہماری خوش نصیبی ہے۔ اس لیے عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں جہاں موقع ملا، جب موقع ملا، ضرور اپنے گھروں میں تقریر کیجئے، لوگوں کو جمع کر کے اکم ربیع الاول سے 12 ربیع الاول تک گھروں میں درود پاک کا دسترخوان بچھائیے، نماز پڑھیے، درود پاک پڑھیے اور تقریر کیجئے، لوگوں کو جمع کر کے اور ان کو بتائیے کہ میلاد پاک کی اہمیت کیا ہے اور میلاد پاک صلی اللہ علیہ وسلم منانے والے کی نصیب کتنا بلند ہے۔ اور ساتھ ہی
اپنے یہ تقریری صلاحیتوں کو اجاگر کیجئے، مطالعے کی کثرت کیجئے۔ بہت ساری بچیوں کی گرامر ٹھیک نہیں ہے اور بہت سارے بچیاں تلفظ صحیح ادا نہیں کر سکے، اور جہاں تک کہ تقریر کا تعلق ہے وہ تو کسی بچے نے عنوان کا حق ادا نہیں کیا، تو یہ ساری چیزیں دیکھی جاتی ہیں۔ پھر بھی جو قریب تھے عنوان کے ان کو انعام دیا جا رہا ہے، مگر آپ لوگوں میں تقریری صلاحیت ہے، اس کو جاری رکھیے اور تقریریں کرتے رہیے اور اپنے حوصلے کو برقرار رکھیے۔ میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ ہمارے مقابلوں میں شرکت کے لیے تشریف لائے، اور آپ کے ماں باپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں، آپ کے اساتذہ کا شکریہ، معلمات کا شکریہ ادا کرتا ہوں، آپ کے اسکولوں کا، مدرسوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے ہماری دعوت کو قبول فرما کر یہاں شرکت فرمائی ہے۔ لیکن یہ چلتے چلتے یہ بات یاد رکھی کہ کلین مرکزی مدرسہ اہل سنت کے زیر اہتمام 21 ربیع الاول سے 11 ربیع الاول تک مختلف شہر کے مقامات پر میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جلسے شاندار پیمانے پر منائے جاتے ہیں، اور مرکزی جلسہ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عنوان پر میلاد میدان خلوت حیدرآباد میں عظیم الشان پیمانے پر منایا جاتا ہے، جس کی سرپرستی پیر طریقت رہبر شریعت فضیلت ماب حضرت علامہ مولانا حافظ محمد عبدالرزاق آرزو صدیقی دامت برکاتہم عالیہ سجادہ نشین خلیفہ و نبیرہ حضور بحرون علامہ عبدالقدیر صدیقی حضرت علیہ رحمۃ رضوان فرمائیں گے، اور مختلف علماء اکرام خطابت کا شرف حاصل کریں گے۔ آپ تمام بچیوں سے خواہش کروں گا کہ وہ 12 ربیع الاول کو 21 دسمبر بروز جمعہ میلاد میدان حیدرآباد میں تشریف لائیں، تقریریں بھی سنیں اور انعامات بھی حاصل کریں، اور ہمارے جلسے کا اپنے محلے میں اپنے گھروں میں ایڈورٹائزمنٹ کریں، زیادہ سے زیادہ خواتین کو لانے کی جلسے میں کوشش کریں۔ وہ جلسہ ایمان کی ایک تحریک ہے، محبت رسول کی حرارت ہے، اس لیے اس جلسے میں شرکت فرمائیے، اپنے ماں باپ کے ساتھ، اپنے دوست احباب کے ساتھ وہ جلسے میں تشریف لائیے۔ خواتین کے لیے پردے کا انتظام ہوتا ہے۔ آئیے، آپ کے شکریہ کے ساتھ میں اس مقررہ کے نام کا اناؤنسمنٹ کرتا ہوں جو آج میلاد انعامی مقابلہ جات میں طالبات کے اس میلاد انعامی مقابلے میں انعام سوم حاصل کرنے والی طالبہ ہیں عائشہ فاطمہ محمد ناصر۔ آ کر یہ چٹھی لے لیں، یہاں عائشہ فاطمہ محمد ناصر، محمد ناصر کی صاحبزادی عائشہ چلے گئے تو دوسروں کو دے دیں گے۔ انعام سوم حاصل کرنے والی خوش نصیبہ مقررہ ہے تہنیت فاطمہ افضل علی شاہ۔ تہنیت فاطمہ، وہ چٹھی لے لیجئے، اور 12 ربیع الاول کو 21 دسمبر کو جمعے کے دن میلا میدان خلوت میں اپنے بھائی، یا آپ بھی آئیے اپنے بھائی، اور اسٹیج پہ اپنے بھائی یا والد کو بھیج کر یہ انعام اور سند حاصل کریں۔ انعام دوم حاصل کرنے والی مقررہ ہیں حافظہ سیدہ سعدیہ سید صدیق علی، حافظہ سیدہ سعدیہ سید صدیق علی ہیں یا چلے گئے؟ آ کر انعام لینے، اگر آپ اس دن 12 ربیع الاول کو جلسے میں نہیں آئیں گے تو ہم دوبارہ انعام نہیں دیں گے، آپ کا انعام اٹھا کے نہیں رکھیں گے نہ سند دیں گے۔ اگر کوئی جلسے میں آ کر انعام نہیں لیتا ہے تو اس کو دوبارہ انعام نہیں دیا جائے گا، جلسے میں آ کر انعام حاصل کر لینا۔ اور انعام اول حاصل کرنے والی خوش نصیبہ ہیں عائشہ فاطمہ
मोहम्मद अब्दुल बारी, आयशा फातिमा मोहम्मद अब्दुल बारी आए, ये चिट्ठी ले जाएं। याद रखिए कि मिलाद मैदान तिलवत ग्राउंड पर 12 रबी अव्वल के होने वाले जलसे में शरीक होकर ये इनाम और सनद हासिल करें। अगर आप लोग नहीं आएंगे तो दोबारा फिर हम ना सनद देंगे ना जो है इनाम देंगे। मैं आप तमाम जो शिरकत करने वाली तालिबात हैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। अल्लाह तबारक व तआला हमको मीलाद मनाने वाला रखे और मीलाद के दिन खुशियाँ मनाइए, एक दूसरे को मुबारकबाद दीजिए ईद मीलादुन्नबी की, और अपने घरों पे झंडियाँ लगाइए और रोशनी कीजिए, और मीलाद की जितनी खुशी मनाते मनाइए, नमाज की पाबंदी कीजिए, माँ बाप की खिदमत कीजिए, और अपने घर में दुरूद पाक का दस्तखान बिछाकर रहमतों बरकतों का को दावत दीजिए। अल्लाह हाफिज़, खुदा हाफिज़, शुक्रिया। और आज के मुकाबले के अख्तिताम का ऐलान किया जाता है, आप अपने अपने घरों को तशरीफ ले जाएं। चलिए।